अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाजरीन। आज का हमारा मौजू कसीदे का तारीख़ी पस मंज़र और फ़न है। तो आइए आज हम इसके हवाले से बहस करते हुए चलें। कसीदा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके माना गाढ़े गोदे के हैं। इस सनफ़ का यह नाम इसलिए पड़ा क्योंकि शायर को इंतहाई ज़हनी क़ुव्वत सर्फ़ करके इसका निचोड़ पेश करना होता है। इस सबब से या इस वजह से इसका ये नाम पड़ा। कुछ उलमा के नज़दीक कसीदा कसद से बना है क्योंकि शायर इरादा करके एक ख़ास मौजू पर पूरी तवज्जो के साथ फ़िक्र शेर कहता है, इसलिए इसका नाम कसीदा पड़ा। इस्लाम में कसीदा उस सिनफ़ नज़म को कहते हैं जिसमें किसी की मदह या हिजू की गई हो। असल में कसीदा एक अंदाज़े बयान एक तर्ज़ अदा का नाम है जो फ़ारसी के बराह रास्त असरात से उर्दू में परवान चढ़ा और इस तरह से कसीदा नगारी उर्दू में राइज हुई। कसीदे में कम से कम 15 इशार का होना लाजमी है और ज़्यादा की कोई कैद नहीं। शहर अशूब और जहां अशूब वगैरह भी कसीदे की ही किस्में हैं। कसीदे के पहले शेर के दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं, उसे मतला कहते हैं। बाकी इशार के सिर्फ दूसरा मिसरा हम काफिया होता है। कभी कभी कसीदे में एक से ज़्यादा मतला होते हैं। जब कसीदे में 2 मतला हों तो उसे ज़ू मतलाइन कहते हैं। कसीदे की पहचान भी उसकी हैयत और मौजू से की जाती है। अगर इन दोनों में से कोई एक भी अगर कम हो जाए तो यह सिनफ़ अपनी पहचान खो देती है। इस सिनफ़ की अहमियत इसलिए मुसल्लमा है क्योंकि गज़ल जैसी मकबूल और मारूफ सिनफ़ सुखन इसी के बतन से पैदा हुई है, इसलिए इसकी हैयत बड़ी हद तक गज़ल की हैयत से मिलती जुलती है। इस सिनफ़ की ज़बान बड़ी मुकफ़ा और मुसज्जा होती है, इसलिए हर शख्स कसीदा गो नहीं हो सकता। मौजू के लिहाज से कसीदे को 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है: मदाहिया, हिजविया, वाइजिया और बयानिया। मदाहिया ऐसा कसीदा जिसमें किसी की मदाह यानी तारीफ़ की गई हो, उसे मदाहिया कहते हैं। हिजविया ऐसा कसीदा जिसमें मुसाहिब ज़माना या किसी शख्स की बुराइयां बयान की गई हों, उसे हिजविया कसीदा कहते हैं। वाइजिया ऐसा कसीदा जिसमें नसीहत के मज़ामीन बयान किए गए हों, उसे वाइजिया कसीदा कहते हैं। बयानिया ऐसा कसीदा जिसमें मुख्तलिफ़ अनवा कैफ़ियत के मज़ामीन पेश किए गए हों, उसे बयानिया कसीदा कहते हैं। आइए हम बात करते हैं कि कसीदे की किस्में। कसीदे की 2 किस्में हैं, एक तमहीदिया और एक खिताबिया। तमहीदिया जब कसीदा बराह रास्त असल मौजू मदह या मज़म्मत से शुरू न हो बल्कि उसमें तमहीद के तौर पर कुछ इशार का इस्तेमाल किया गया हो। अमूमन शायर इस ज़मन में बहार, इश्क, मौसम वगैरह को मौजू बनाकर इशार कहता है, तो ऐसे कसीदे को तमहीदिया कसीदा कहते हैं। दूसरा खिताबिया, जब कसीदा बराह रास्त असल मौजू से शुरू हो जाता है तो उसे खिताबिया कसीदा कहते हैं। तमहीदिया कसीदे के 4 अज्जाए तरकीबी हैं: तशबीब, गुरेज, मदह या मज़म्मत, दुआ या मुद्दा। तशबीब ये कसीदे के अज्जाए तरकीबी में सबसे पहला जुज़ है। इसे नशीब भी कहा जाता है। शायर असल मौजू शुरू करने से पहले या कबल कुछ इशार बतौर तमहीद कहता है। इन इशार में शायर बहार, शराब व शबाब, हुस्न व इश्क, फ़लसफ़ा और हिकमत वगैरह के मज़ामीन नज़म करता है। दूसरा गुरेज, ये कसीदे का दूसरा जुज़ है। ये वो मरहला है जहाँ शायर तशबीब को तर्क करके मदह की तरफ राग़िब होता है और तशबीब और मदह को आपस में जोड़ता है। तीसरा मदह या मज़म्मत, कसीदे का ये सबसे असल मौजू होता है। इस हिस्से में आम तौर पर ममदूह की इल्म व अक़ल, अदल व इंसाफ, दिलेरी व शुजाअत और इफ़्त व सखावत की तारीफ़ बड़ी मुबालगा आमेज़ अंदाज में की जाती है। मक्ता, दुआ या मुद्दा ये तीनों एक ही हैं। कसीदे का सबसे आखिरी जुज़ होता है। इसमें शायर ममदूह की सलामती और उम्र दराजी की दुआ करता है।
اگرچہ یہ تمام اجزاء مختلف ہیں، مگر ایک قصیدے کو کامیاب اور خوبصورت بنانے میں بہت اہم رول ادا کرتے ہیں۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں اب قصیدے کا پس منظر۔ قصیدے گوئی کا آغاز عرب کی سرزمین سے ہوتا ہے۔ عرب میں قصیدہ گوئی کی ابتدا یا ان کے ابتدائی نقوش اگرچہ اہل علم حضرات کے مطابق 3 صدی عیسوی سے ملنے لگتے ہیں، لیکن کوئی مصدقانہ یہ جانکاری فراہم نہیں ہوتی۔ البتہ اکثر مستشرقین، محققین اور ناقدین الزریر ابو لیلہ المحلحل اور امرؤ قیس کو ابتدائی عربی قصیدہ گوئیوں میں شامل کرتے ہیں۔ عربی ادب میں قصیدہ گوئی کو اس لیے اہمیت حاصل تھی کیونکہ حجاز کے قصبہ طائف کے قریب عکاظ کے بازار میں ہر سال لگنے والے میلے میں مذہبی تقریبات کے علاوہ بھی کئی طرح کے مقابلے ہوتے تھے۔ ان مقابلوں میں ایک مقابلہ شاعری کا بھی ہوتا تھا، جس میں قصیدہ گو کو اپنا قصیدہ پڑھنا ہوتا تھا، پھر جس کا سب سے زیادہ پسند کیا جاتا تھا وہ اس عہد کے سب سے بڑے اعزاز کا حقدار ہوتا۔ اس دور کا سب سے بڑا اعزاز یہ تھا کہ جو قصیدہ سب سے زیادہ اچھا تسلیم کیا جاتا اسے آب زر سے لکھ کر خانہ کعبہ میں آویزاں کرایا جاتا تھا۔ ظہور اسلام سے قبل عرب میں جن قصیدہ نگاروں کو شہرت نصیب ہوئی ان میں المنحال، امرؤ قیس، حارث، طرفہ، زہیر، عمرو، انترا اور لبید وغیرہ کے نام سر فہرست ہیں۔ ظہور اسلام کے بعد کچھ عرصے کے لیے زمانہ جاہلیت کے قصیدے کی روایت دب گئی اور شعراء نے مذہبی گرفت میں رہ کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدے کہے۔ اس سلسلے میں حسان بن ثابت اور کعب بن زہیر کے نام قابل ذکر ہیں۔ اسی طرح خلافت راشدہ کے دوران جمیل، اختل، حریر، فرزوق وغیرہ کا شمار بعد کے آنے والے شہرت یافتہ قصیدہ نگاروں میں ہوا۔ اسلامی دور کے بعد عباسی دور کا آغاز ہوا، جس میں ابو نواس اور ابو تمام، ابو دلامہ، مروان، متنبہ وغیرہ نے قصیدہ گوئی میں شہرت حاصل کی۔ عباسی دور کے بعد ساسانی دور کا آغاز ہوا۔ ساسانی شہنشاہت کے خاتمے کے بعد ایرانیوں نے نہ صرف اسلام قبول کیا بلکہ ان کے رہن سہن اور رسم و رواج میں بھی کافی تبدیلیاں آ گئی تھیں، اور فارسی قصیدے گوئی کا ابتدائی بیج بھی اسی زمانے میں پھوٹ گیا۔ فارسی قصیدہ نگاروں نے عربی شعراء کی تقلید کرنے کے علاوہ اپنے اسلوب و فکر کی آمیزش سے مقامی رنگ بھر دیا اور فارسی قصیدے کو کافی تقویت بخشی۔ اگرچہ بعض اہل قلم مروزی، فیروز، محمد بن وصیف وغیرہ کو ابتدائی قصیدہ گوئیوں میں شمار کرتے ہیں، لیکن تحقیقی شواہد کی روشنی میں رودکی کو فارسی قصیدے کا بانی اور پہلا صاحب دیوان فارسی شاعر تسلیم کیا جاتا ہے۔ رودکی کے علاوہ اس دور میں جن شعراء نے فارسی قصیدے کو پروان چڑھایا ان میں منصور حلاج، ابو القاسم فردوسی، دقیقی اور قصائی مروزی وغیرہ کے نام شامل ہیں۔ عباسی اور ساسانی عہد کے بعد غزنوی عہد کا آغاز ہوا، جس میں عنصری، ایوکی، منوچہری، فرحی، سیستانی وغیرہ اہم قصیدہ نگار گزرے ہیں۔ غزنوی کے بعد سلجوقی عہد کا آغاز ہوا۔ اس دور میں قصیدے کو ترقی دینے میں ناصر خسرو نے اہم رول ادا کیا ہے۔ اس کے علاوہ جن فارسی شعراء نے قصیدے کو عروج تک پہنچایا ان میں خاقانی، انوری، شیخ سعدی، عرفی وغیرہ کے نام خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ قصیدے کی روایت جو فارسی سے اردو ادب میں داخل ہوئی، اس نے دیگر اصناف کی طرح دکن میں اپنی آنکھ کھولی تھی۔ بہمنی سلاطین کے عہد کے لیے کہا جاتا ہے کہ شیخ آذری، مشتاق اور لطفی نے قصیدے لکھے ہیں۔ اس سلسلے میں کوئی تحقیقی ثبوت نہیں ملتا۔ اس طرح یہ صنف اردو میں رائج ہو گئی اور آگے چل کر اردو ادب میں قصیدے لکھے گئے۔ قصیدہ جن ادوار سے گزرا ہے ان ادوار کے نام اس طرح سے ہیں: جاہلیت دور، اسلامی دور، خلافت دور، عباسی دور، ساسانی دور، غزنوی دور، سلجوقی دور، بہمنی سلاطین۔ اس کے بعد قطب شاہی دور کے جو بادشاہ تھے
ان بادشاہ کے دور میں یا ان بادشاہوں نے بھی قصیدے لکھے ہیں، جیسے سلطان قلی قطب الملک جمشید قلی قطب شاہ، ابراہیم قلی قطب شاہ، سبحان قلی قطب شاہ، محمد قلی قطب شاہ، سلطان محمد قطب شاہ، عبداللہ قطب شاہ اور ابو الحسن قطب شاہ جسے تانا شاہ کہتے ہیں۔ ان بادشاہوں نے بھی اردو قصیدے کو پروان چڑھایا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، قصیدے کا پس منظر اور اس کا فن۔